ملکشاہد میموریل سپورٹس ٹرسٹ کی مختلف ٹیموں نے سال 2018 میں کئی مقابلوں میں شرکت کی۔ تاہم پشاور میں کھیلی جانے والی فٹ بال لیگ انتہائی اہم تھی، جس میں ٹرسٹ کی ٹیم نے ملکشاہد کنگز کے نام سے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے نہ صرف اپنے پول میچ جیتے بلکہ سیمی فائنل میں کامیابی حاصل کرنے کے بعد فائنل کھیلنے کا اعزاز حاصل کیا۔ فائنل میں ٹرسٹ کی ٹیم اگرچہ کامیابی حاصل نہیں کر سکی، تاہم رنرز اپ کے طور 50,000 روپے نقد انعام کی حقدار تھی۔